अस्सलाम वालेकुम, मैं यूट्यूब फैमिली और वेलकम करती हूँ आपका फिर से एक बार शमा की रोशनी में। आई होप आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, मज़े में हूँ, मस्त हूँ। वो इसलिए हूँ क्योंकि हमारी तरफ से तो सितारा यासीन के सपोर्टर्स की तरफ से तो हम लोगों ने इन लोगों का नाम लेना अभी बंद कर दिया है। किसका? सलमा और असगर का। हम लोग इस कंट्रोवर्सी पर बात नहीं करेंगे। तो अच्छा चलिए, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले 2 रिक्वेस्ट करूँगी। पहली ये कि मेरी वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखिएगा। दूसरी, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आपका मोस्ट वेलकम। एक्चुअली मैं आज बहुत ज़्यादा खुश हूँ, इसीलिए थोड़ा-सा आगे पीछे बैलेंस आउट हो रहा है। खैर कोई नहीं, ये तो मैं आप लोगों से अपनी खुशी का इज़हार कर रही हूँ। कल जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, नौशीन मुल्तानी की लाइफ माशाल्लाह से बहुत अच्छी हुई, बहुत अच्छी। और उम्मीद करते हैं कि आगे भी हम ऐसे ही हंसी खुशी से अपनी यूट्यूब और व्लॉगिंग, रिएक्शन या फिर जैसे कि मेरा कंटेंट है हेल्दी टिप्स एंड रेसिपीज़ और छोटा मोटा रिएक्शन। और सितारा के सपोर्ट में तो मैं हमेशा से हूँ और इंशाल्लाह आगे भी रहूँगी। तो उम्मीद है कि ये जो मामला चल रहा था, ये कंट्रोवर्सी चल रही थी, थम जाए, रुक जाए और एक दूसरे पर कीचड़ ना उछालें। और रहे ये जो बेगैरत आज़म और ये जो गोहा वोहा है, उन लोगों की तो जम के लगेगी अब। वो क्यों? वो इसलिए कि सितारा यासीन का केस फाइल हो चुका है, वारंट जारी हो चुके हैं, सबको नोटिस पहुंच चुके हैं। किस किस को नोटिस पहुंचे हैं भाई? सबसे पहले तो बेगैरत आज़म की हालत हो गई है एकदम पतली, दिमागी तवाज़ुन खो चुके हैं वो ऐसे कि कहते हैं ये कि ये जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स होते हैं ना नाजरीन, ये जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स होते हैं उनको है ना क्या कहते हैं वो, चुल नहीं था वो वर्ड, कुछ तो भी ये बेगैरत आज़म का एक वर्ड था। वो वो वर्ड वो बोल रहा था, पागल, अगर बड़े बड़े यूट्यूबर्स को वल होता तो तुम क्यों जा रहे थे? हाँ, असल में तो तुम्हारा वल उठा था। वो कैसे? वो ऐसे कि ये लोगों को व्यूज़ आते हैं, चलो मैं भी इनके तलवे चाट लेता हूँ, इनके आगे पीछे दुम हिलाते हुए इनका कुत्ता बन जाता हूँ और इनके 1-2 इंटरव्यूज़ ले लेता हूँ, इनके 1-2 काम रुके हुए ले कर दूँगा। क्योंकि आप सब जानते हैं ये अपने आप को 30 मार खां तुर्रम खां समझता है, तो मैं करते हुए बकरे की तरह ये जाता था सितारा के पीछे। अब इसे ये लोगों की जो व्लॉगिंग है, जो नेचर है, जो इनकी कामयाबी है, इसका राज़ इन्हें है ना वल लग रहा है। वल एक्चुअली है तुम में। वल का मतलब क्या होता है पता है? किसी को देख के जलना, किसी के ऊपर है ना हमला कर देना बिना वजह, छोटी-छोटी बातों में है ना चुल उठ के है ना अपनी ही असलियत ज़ाहिर करना, ये तुम में है। कहता है कि इतने दिन से सितारा पर उंगलियां उठ रही थी, इतने लोग बातें कर रहे थे, इतने हेटर्स इसके खिलाफ थे, अब तक इसने केस क्यों नहीं किया, अभी क्यों किया? अबे बेगैरत, तेरा दिमाग है या फिर घुटनों में चले गया है? पागल इंसान की एक बर्दाश्त की हद होती है, वो हद सितारा की बहुत लंबी थी। इसने तुम लोगों को खामोश कराने के लिए, चुप कराने के लिए फेब में केस किया था। जैसे कि आप सब जानते हैं, जितने भी सितारा के सपोर्टर्स हैं उन लोगों को पता होगा सितारा ने इन लोगों पर केस किया था। और फेब से लेकर इस मंथ ने सितंबर तक ये खामोश रही, लेकिन अक्टूबर में इसने फैसला कर लिया कि नहीं, अब चुप नहीं बैठना है। देखिए, एक औरत चुप हो सकती है, एक बेटी चुप हो सकती है, एक बीवी चुप हो सकती है, एक बहन चुप हो सकती है, एक माँ हरगिज़ नहीं चुप होती जब उसके बच्चों पर बात आती है। अब तुमने इसे छेड़ा है तो वो कहते हैं ना, एक औरत ही नॉन कास्ट की ज़बान में कहते हैं कि एक औरत है ना सरस्वती भी होती है और काली भी होती है। और जब वो अपने पर आती है ना तो सारी दुनिया को नीचे ऊपर कर देती है। उसके बच्चों के बारे में जब कोई बोलता है तो वो है ना भीगी बिल्ली से शेरनी बन जाती है। तो अब
یہ شیرنی پنجہ مارے گی بھیا. اور اس کے پنجے کی پکڑ میں ہیں سب سے پہلے پروفیسر اعظم، بیبو سنڈی، رحمانی اور اس کے ہی کچھ اپنے. اور پروفیسر اعظم کا تو ایک بہت اچھا پچکا ہو گیا. ویری گڈ. میں تو بہت خوش ہوں کیونکہ یہ آ رہا تھا میرے ہندوستان، میرے انڈیا. تو جیسے نیچ کو ہے نا اب نہیں ملے گا ویزا انڈیا کا. وہ کیسے؟ کیونکہ جب کسی پر کیس ہوتا ہے تو اس کی آنا جانا سب بند ہو جاتا ہے. کوئی کنٹری والا اسے ویزا نہیں دیتا. یہ اچھا ہوا. میں تو بہت خوش ہوں. اور کل رات سے الحمدللہ میں بہت خوش ہوں. اللہ پاک کرے یہ خوشی برقرار رہے. ستارہ ٹینشن فری مائنڈ سے اپنی بلاگنگ کرے اور جو بھی ہیٹرز تھے ان کے منہ پہ پڑے تماچے کورٹ کے، قانون کے. جو لوگ قانون کا مذاق اڑاتے تھے، پاکستان کے ہر کنٹری کے قانون کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. اور یہ کیسا پاکستانی ہے، یہ کیسا دیش بھکت ہے جو اپنے ہی قانون کی اڑا رہا تھا کھلی. اب پتہ چلے گا اس کو کھلی اڑانے کا. جب ڈنڈے پڑیں گے نا تب پتہ چلے گا. بٹھاتا ہے لوگوں کو لا کر. اور رئیس اصغر اور خالد امین بھی بیٹھے ہوئے تھے کل ان کی لائف میں اور بہت باتیں ہو رہی تھی. اصغر تمہیں یہ پتہ ہے، خالد امین تمہیں یہ پتہ ہے، یہ وہ خود ہی بنے ہیں پولیس، خود ہی بنے ہیں وکیل، خود ہی بنے ہیں گواہ، خود ہی بنے ہیں مجرم. یہ لوگ ہیں سٹکے ہوئے. کیا؟ سائیکو لوگوں کی لائف میں سائیکو بیٹھے ہوئے تھے دو. خالد امین کو اب لگتا ہے کہ ستارہ کے فیور میں بولنا چاہیے تو وہ ستارہ کے فیور میں بول رہا ہے. نہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، لیکن ستارہ کو بھی ڈی این اے کروا لینا چاہیے تھا. تم کراؤ ڈی این اے. واقعی تم ابو کے بیٹے ہو یا نہیں؟ ابو خود کہہ رہے ہیں اب تو یہ میرا بیٹا ہے بھی یا نہیں کیا پتہ، مجھے ڈی این اے کرا. اور کہتا ہے کہ میں اپنی بے گناہی کیسے ثابت کروں، میں کیسے پروف لاؤں. اس وقت میں نے کوئی پروف نہیں رکھا، کوئی ثبوت نہیں رکھا، کوئی ریکارڈ نہیں رکھا. اب یہ مانگ رہی ہے اتنے سالوں کے بعد پروف، تو میں کیسے پروف دوں. یہ کہتا ہے خالد امین. خالد امین صاحب، آپ کس منہ سے پروف مانگ رہے ہو اپنی وائف، اپنے بھائی کی وائف سے کہ تم پروف دو بچی کا ڈی این اے کراؤ؟ کس منہ سے؟ جب خود پہ آئی تو بہانے اور دوسروں پر آیا تو کراؤ کیا حرض ہے. دو منہ کا سانپ ڈھولکی. وہ کہتے ہیں نا گھر کا بھیدی لنکا ڈھائے. یہ گھر کا بھیدی ہے، لنکا ڈھا رہا ہے، ستارہ کے جینا حرام کر رہا ہے. یہ ایسے رشتہ دار اللہ پاک کسی کو نہ دے. میں تو کہتی ہوں ایسے رشتہ دار ہونے سے اچھا ہے کہ کوئی رشتہ دار ہی نہ ہو. دوست ہو، پڑوسی ہو، ان لوگوں میں ہمدردی ہوتی ہے. لیکن یہ انسان جب اس کو گالیاں پڑتی ہے نا تو یہ سوچتا ہے کہ یہ لوگ ہیں نا میرے بارے میں قصیدے پڑھ رہے ہیں. میں سب سے زیادہ پڑھا لکھا ہوں، مجھ سے زیادہ اسلام کو کوئی نہیں جانتا. اسلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ لوگوں کے راز پر پردہ رکھو. تم ہوتے کون ہو؟ اس کے باپ کا پروف مانگنے والے ہیں. جب قیامت کے روز اللہ پاک ہم لوگوں کو سب کو اٹھائیں گے واپس سے، جب حساب کتاب ہوگا حشر کے میدان میں، تب اللہ پاک ہے نا ہم کو ہمارے باپ کے نام سے نہیں بلائیں گے، ہماری ماں کے نام سے بلائیں گے. اللہ کی ذات بھی پردہ رکھنے والی ہے. تو تم کس کھیت کی مولی ہو؟ خود کو کہتے ہو کہ میں عالم ہوں، میں دین جاننے والا ہوں، اسلام کے بڑے بڑے قصیدے پڑھ کے سناتے ہو، لیکن وہ قصیدے جب خود پر آتے ہیں نا تو اس میں فیر بدل کرتے ہو. سب سے بڑے گھٹیا انسان تم ہو. اسلام کی چیزوں کو توڑ مڑوڑ کے تم ڈسپلے کرتے ہو. خود پر آنے پر ان چیزوں کو ہے نا الٹ پلٹ کر کے بتاتے ہو. شرم کرو. ڈوب مرو جا کے. جب تمہارے باپ نے کہا تھا کہ میں نے بھی ابھی ڈی این اے کرانا ہے خالد کا اور میرا، یہ کہنے کے بعد شرم سے ڈوب مرو جا کے. اب یہ کنٹروورسی ختم ہو جائے. اللہ کرے ہم ستارہ کے سپورٹرز تو اپنی طریقے سے اپنے مزے میں لائف کو انجوائے کر رہے ہیں، لائیو آ رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، مزے کر رہے ہیں، ایک دوسرے کی باتیں سن رہے ہیں، ایک دوسرے کو ٹپس دے رہے ہیں. اور انسانیت کے ناطے کچھ ہوگا تو ہم ایک دوسرے کو سجیسٹ بھی کر رہے ہیں کہ ایسے نہیں کرنا چاہیے، ایسے کرنا چاہیے. وہ ہماری لائف الحمدللہ کل اچھی ہوئی اور امید کرتی ہوں کہ باقی یوٹیوبرز بھی اپنے اپنے راستے اپنے اپنے کام پر لگ جائیں. اور یہ جو سلمیٰ کے سپورٹرز ہیں وہ تو بھونکنا چھوڑیں گے نہیں. خیر
انہیں تو کوर्ٹ اور قانون ہی سزا دے گا، کیونکہ یہ ان لوگوں کے منہ سے ہمیشہ گند ہی آتی ہے۔ ان کا منہ کون بند کرے؟ گند کو بند کرنے کے لیے منہ کے پاس جانا پڑے گا نا۔ ان کے اگر ہتھے چڑھ جائیں گے تو گندگی کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا۔ تو خیر، اپنی آج کی ویڈیو کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت لیتی ہوں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی۔ اگر پسند آئی ہے تو ایک لائک ضرور کر دیں، کمنٹ کریں، اور مجھے سپورٹ کرنے کے لیے تھینک یو سو مچ۔ اور خوش رہیے، خوش رکھیے، پیار بانٹیے، پازیٹیوٹی پھیلائیے، نگیٹیوٹی بالکل نہیں۔ سب کچھ کیجیے، صحیح چیز غلط چیز بالکل نہیں۔ پیرنٹس کو وقت دیں، رسپیکٹ دیں، چھوٹوں سے محبت، بڑوں کو رسپیکٹ، اور مجھے آپ کی بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ویسے تو سب کے لیے دعا کرنی چاہیے، میں بھی آپ لوگوں کے لیے ڈھیروں دعائیں کرتی ہوں۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔